بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین. آج پہلی فروری 2024 جمعرات کا دین ہے. مرحومین کی مغفرت کی دعاؤں کے واسطے قبرستان میں حاضر ہوئے ہیں. نبی پور کا یہ عظیم بہت ہی بڑا قبرستان ہے. یہ قبرستان میں داخل ہونے کی دعائیں ہیں. انشاءاللہ یہ آپ کو زیارت کروا رہے ہیں. قبرستان میں داخل ہونے کی دعا پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا اہل الدیار من المسلمين انتم لنا سلف ونحن لكم تبع وانا ان شاء الله بكم لاحقون يرحم الله المتقدمين منا والمتاخرين نسال الله لنا ولكم العافيه يغفر الله لنا ولكم ويرحمنا الله واياكم ان شاء الله. اج آپ کو قبرستان کی زیارت کرواتے ہیں. یہی قبرستان ہے ماشاءاللہ. یہ قبرستان آگے جانے کا راستہ ہے. یہاں پہ بہت ہی خوبصورت صاف صفائی وغیرہ کر کے مرحومین کی تدفین جہاں پہ ہوتی ہے ماشاءاللہ یہی وہ جگہ ہے. ہمارے نوجوان بھائیوں کی بڑی محنتیں ہیں. یہ ہماری زندگی کی دنیا کی آخری منزل اور آخرت کی یہ پہلی منزل. ہر قبرستان پہ لکھا رہتا ہے کہ آخری منزل یا اول منزل. تو اس کا اصل مقصد یہی ہے کہ دنیا کی یہ آخری منزل اور آخرت کی پہلی منزل یہاں سے شروع ہوتی ہے. یہ قبرستان ہے. یہ قبر مبارک ہے سب مرحومین کی. اور اسی قبرستان میں ایک عظیم اللہ کے ولی حضرت سید سرکار پیر سلیمان شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ آرام فرما ہے. یہ آپ کا آستانہ ہے. یہاں پر تمام مرحومین یہ قبر مبارک ہے. سب مرحومین کی قبر مبارک ہے. جمعرات کا دین ان کی مغفرت کے لیے دعاؤں کے واسطے آئے ہیں. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی تمام کی یہ آخرت کی منزل آسان فرمائے. زندگی ایمان پر گزرے اور اسلام پر اختتام فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہماری یہ آخری قیام گاہیں آسان فرمائے. قبر کی منزلیں آسان فرمائے. اللہ تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے. تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ان کے زندگی بھر کے چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرمائے. اور اللہ تبارک و تعالی پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جنت میں سب کو پروس نصیب فرمائے. یہ نبی پور کا قبرستان ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو دونوں جہان کی خیر عطا فرمائے. اللهم اغفر لي ولوالدي ولاستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انه قريب مجيب الدعوات.